Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss लेबर इकोनॉमिक्स. आज हमने लेबर इकोनॉमिक्स जो है ना डिस्कस करना है. लेबर इकोनॉमिक्स क्या है? लेबर इकोनॉमिक्स इज अ branch of economics which studies the working and outcomes of the market for labor services. Labor economics deals with the behavior of employers and employees to the pecuniary wages, prices, profits, and non-pecuniary working conditions, work environmental aspect of the employment relationship. Firms operate in free market as they pursue their objective of profit maximization. लेबर इकोनॉमिक्स जो है ना ये मुआशियात की वो शाख है, वो ब्रांच है जो लेबर सर्विसेज के लिए मार्केट के काम और जो नताइज होते हैं उनका मुताला करती है. लेबर इकोनॉमिक्स आजरों और मुलाजमीन के लिए मालियाती उजरत, कीमत और जो प्रॉफिट है, मुनाफा है, और गैर मालियाती काम करने के हालात, काम के माहौलियात के साथ सलूक से मुतल्लिक है. बड़े रोज़गार के तल्लुकात फर्मों के पहलू तीन बाज़ारों मार्केट से हैं उसमें काम करते हैं जब वो ताक़ब करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा प्रॉफिट के लिए. इनके मुकाबले लेबर मार्केट, कैपिटल मार्केट और प्रोडक्ट मार्केट वगैरह हैं. बड़े लेबर इकोनॉमिक्स पैदावार के अमल में एक एलिमेंट के तौर पर लेबर फोर्स का मुताला है. बड़ा लेबर फोर्स आबादी पॉपुलेशन के एक हिस्से पर मुश्तमिल है जो मुलाजिम है या काम के लिए दस्तयाब है. लेबर फोर्स इन तमाम लोगों पर मुश्तमिल है जो फ़ायदा के लिए, बेनिफिट के लिए, यूटिलिटी के लिए काम करते हैं, चाहे जैसे मुलाजमीन, आजिर या बतौर ख़ुद मुलाजिम हो. इसमें वो बेरोज़गार भी शामिल होते हैं जो रोज़गार की तलाश में हैं. इसलिए लेबर इकोनॉमिक्स जो है ना मज़दूरों की कारकर्दगी, मुख्तलिफ़ सनतों और पेशों के दरमियान इनकी तरक्की और इनकी जो तनख्वाह होती है, वेजेस होते हैं, उसका तयन को मुतासर करने वाले फैक्टर्स हैं उनका मुताला करती है. लेबर इकोनॉमिक्स जो है ना इकोनॉमिक थ्योरी और पॉलिसी फार्मूलेशन जो है ना इन दोनों पर असरअंदाज होने वाली जो कई वजूहात हैं, बड़े रीज़न है, उनकी बिना पर लेबर इकोनॉमिक्स इंतहाई अहमियत की हामिल है. बड़े लेबर इकोनॉमिक्स की अहमियत को उजागर करने वाले कुछ अहम जो है ना पहलू हैं. बड़े इसमें इम्पोर्टेंस के तौर पर हम पढ़ेंगे. फर्स्ट है रिसोर्स एलोकेशन ऑफ एंड इफ़िशेंसी. तो इसके अंदर जो मेहनत पैदावार का एक बुनियादी एलिमेंट है पड़ा, और मुआशी कारकर्दगी के हसूल के लिए मुख्तलिफ़ सनतों और पेशों में इसकी तकसीम को समझना बहुत ज़रूरी है. लेबर इकोनॉमिक्स इस बात का तजज़िया करने में मदद करती है कि किस तरह के वसाइल जो रिसोर्सेज हैं, वसाइल हैं बशमूल इंसानी सरमाए को ज़्यादा से ज़्यादा पैदावारी सलाहियत में तकसीम किया जाता है. सेकंड है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन. लेबर इकोनॉमिक्स जो है पढ़ी ना अफराद और घरानों में आमदनी जो इनकम आती है उसकी तकसीम पर रोशनी डालती है. ये उजरत कमाई के फ़र्क और आमदनी में अदम मसावात में किरदार अदा करने वाले जो फैक्टर्स हैं उसका तयन करने वाले को तलाश करती है. ये अलम जो है ना आम पॉलिसी साज़ों के लिए ज़रूरी है पड़े जो ऐसी हिकमत अमली वाज़े करने की कोशिश करते हैं जो आमदनी इनकम की मुस्वाना तकसीम को फ़रोग़ देंगे. नेक्स्ट है अनएम्प्लॉयमेंट एंड अंडर एम्प्लॉयमेंट. लेबर इकोनॉमिक्स बेरोज़गारी और कम रोज़गार का मुताला में मरकज़ी हैसियत रखती है. ये है रोज़गार के असबाब की निशानदेही करने में मदद करता है जैसे साइकिलिकल या साख्ती अवामिल हो गए, और इन मसाइल को हल करने के लिए पॉलिसियों की तैयारी में मदद करता है, हेल्प आउट कर रहा होता है. ज़्यादा मुस्तकम लेबर मार्केट को फ़रोग़ देता है. नेक्स्ट है पड़ा ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट. इंसानी सरमाया की जो तरक्की होती है. इंसानी सरमाया अफरादी क़ुव्वत की महारत, तालीम और तरबियत की नुमाइंदगी करता है. लेबर इकोनॉमिक्स का एक अहम मरकज़ है कि ये फील्ड इंसानी सरमाए की तश्कील और इसके पैदावारी जिद्दत तराज़ी और इक़्तिसादी तरक्की जो इकनॉमिक डेवलपमेंट है उस पर असरात को समझने में मुआवन है पड़े. नेक्स्ट है लेबर मार्केट पॉलिसी. लेबर मार्केट की जो पॉलिसियाँ होती हैं, पॉलिसी साथ जो होते हैं ना पॉलिसियाँ बनाने वाले, लेबर मार्केट की पॉलिसियों को डिज़ाइन और जांचने के लिए लेबर इकनॉमिक्स पर इन्हिसार करते हैं.
اس میں کم از کم جو اجرت ویجز جو ہوتے ہیں، کام کے حالات، بے روزگاری کے فوائد اور تربیتی پروگرام ہوتے ہیں اس سے متعلق جو پالیسیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں نا شامل ہوتی ہیں لیبر اکنامکس میں۔ لیبر مارکیٹ کو مؤثر پالیسیوں کا مقصد معاشی جو کارکردگی ہے اور سماجی بہبود ہے اس کے درمیان میں توازن پیدا کرتا ہے۔ نیکسٹ ہے گلوبلائزیشن اینڈ لیبر موبیلٹی۔ اس کے اندر جو ہے نا لیبر اکنامکس مارکیٹوں اور عالمگیریت کے اثرات کا جائزہ لیتی ہے، بشمول سرحدوں کے پار لیبرز کی نقل و حرکت، یہ روزگار کے نمونوں اور اجرتوں پر بین الاقوامی انٹرنیشنل جو ٹریڈ ہوتی ہے آؤٹ سورسنگ جو ہوتی ہے نا اور امیگریشن ہوتی ہے، اس کے اثرات کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے۔ نیکسٹ ہے پڑا سوشل اینڈ اکنامک ویل بینگ، سماجی اور اقتصادی جو بہبود ہے پڑی افراد اور معاشروں کی فلاح بہبود کے لیے جو لیبر مارکیٹ ہے اس کے نتائج سے گہرا تعلق ہے پڑا۔ لیبر اکنامکس ملازمت کے اطمینان، کام کی زندگی کے متوازن اور زندگی کے مجموعی معیار کو متاثر کرنے والے جو فیکٹرز ہیں اس کے بارے میں بصیرت فراہم کرتا ہے، جو سماجی بہبود جو ہے نا اس کی ایک وسیع جامع تفہیم میں حصہ ڈالتا ہے۔ نیکسٹ ہے پڑھے ڈیموگرافک ٹرینڈز۔ لیبر اکنامک ڈیموگرافک ٹرینڈ جو ہے نا تبدیلیوں کے اثرات پر غور کرتی ہے، جیسے عمر رسید آبادی اور جو افرادی قوت ہے نا اس کی ساخت میں تبدیلی۔ لیبر مارکیٹ پر یہ بصیرتیں مستقبل کے چیلنجوں کا اندازہ لگانے اور آبادیاتی رجحانات کو تبدیل کرنے والے جو پالیسیوں ہیں اس کو ڈیزائن کرنے کے لیے اہم ہیں بڑے۔ اور لاسٹ پہ آتا ہے انوویشن اینڈ ٹیکنالوجیکل چینج۔ لیبر اکنامکس کا شعبہ روزگار کے نمونوں اور مہارت کی ضروریات پر تکنیکی ترقی کے اثرات کو تلاش کرتا ہے۔ یہ سمجھنا کہ کس طرح جدت روزگار کی تخلیق، نقل و مکانی اور بعض مہارتوں کی جو ڈیمانڈ ہے اس کو متاثر کرتی ہے، تیزی سے بدلتے ہوئے معاشی منظر نامے کو نیویگیٹ کرنے کے لیے ضروری ہے۔ جو لیبر اکنامکس ہے نا اس سے جو ہے نا جو اکنامسٹ ہیں پڑھے ماہرین ہیں پڑھے نا اس کو مزدوروں سے متعلق مسائل کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے، جیسے کہ منصفانہ اجرت اور مزدوروں کی تنخواہوں، مزدوروں کی جو فلاح بہبود وغیرہ جو ہوتی ہے، مزدوروں کی جو پیداواری صلاحیت، کارکنوں کی حفاظت وغیرہ سے متعلق جو بھی معاملات ہوتے ہیں، ملازمت کی حفاظت ہو گئی ہے، پیشہ ورانہ اطمینان وغیرہ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں۔ اقتصادی جو منصوبہ بندی ہوتی ہے اور پالیسی کے لیے جو ڈیٹا فراہم کرنے میں مطالعہ اہم ہے، جیسے ماہرین جو ہے اکنامسٹ ہیں ان کو لوگوں کی آمدنی، اجرت اور تنخواہ میں لیبر سروسز کی شراکت جو ہے اس کو جاننے میں مدد ملتی ہے۔ اس بات کا ثبوت موجود ہے کہ زیادہ تر معیشت میں لیبر ان پٹ معاشی وسائل کا سب سے زیادہ حصہ ہے پڑی۔ لیبر اکنامکس کا مطالعہ جو ہے نا ہمیں مارکیٹ کی نوعیت کو سمجھنے میں مدد کرتا ہے جس میں لیبر سروسز کی خرید و فروخت ہو رہی ہوتی ہے۔ لیبر اکنامکس لیبر مارکیٹ کی جو حرکیات وغیرہ ہو رہی ہوتی ہے معاشی نظام پر، اس کے گہرے اثرات کو سمجھنے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کی بنیادی طور پر لیبر اکنامکس لیبر کی جو ڈیمانڈ اور سپلائی ہے، اس کی جو ویجز ہے اس پر اثر انداز ہونے والے جو فیکٹرز ہیں اور کارکنوں اور آجروں کے رویے کی چھان بین کرتا ہے۔ یہ میدان کی کئی جو وجوہات ہیں پڑی نا اس کی بنا پر انتہائی اہمیت کا حامل ہے پڑے۔ سب سے پہلے لیبر بہت سی صنعتوں میں پیداواری لاگت جو ہوتی ہے نا کاسٹ ہوتی ہے اس کا کافی حصہ بناتی ہے، اور لیبر منڈی میں جو مارکیٹس ہیں اس میں اتار چڑھاؤ براہ راست ڈائریکٹلی طور پر جو مجموعی جو اقتصادی کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ اور لیبر مارکیٹ کے جو نتائج ہیں اس کا مطالعہ جیسے روزگار کی شرح اور جو اجرت ہے اس میں فرق وغیرہ دیکھنا ہوتا ہے، سماجی بہبود اور آمدنی کی تقسیم کے بارے میں ضروری بصیرت فراہم کرتا ہے۔ لیبر اکنامکس پالیسی مباحثوں میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں جو لیبر مارکیٹ کو مؤثر پالیسیاں کی تشکیل، کم از کم اجرت کے ویجز ہوتے ہیں اس کے ضوابط اور سماجی تحفظ کی حال میں رہنمائی کرتی ہے۔ لیبر مارکیٹ کی جو یہ ہے موومنٹ ہو رہی ہوتی ہے اس کی سمجھنا ہے بڑا روزگار آمدنی میں عدم مساوات جو ایکولیبریم اس میں پیدا ہوتا ہے، اور افرادی جو پاور ہوتی ہے اس میں تفاوت آتی ہے، جیسے مسائل جو ہیں پڑے ایشوز کو حل کرنے کے لیے ضروری ہے پڑا لیبر اکنامکس کو جو اکنامسٹ ہیں پڑے پالیسی ساز ہیں پڑے کاروباروں اور محققین کے لیے یکساں طور پر ایک ناگزیر ذریعہ بناتا ہے جو
حل میں پائیدار اقتصادی ترقی جو اکنامک ڈیولپمنٹ کو فروغ دینے اور مساوی معاشروں کی تشکیل کے لیے محنت کی معاشیات جو ہیں پڑھے اکنامکس ہے اس میں مکمل فہم ضروری ہے پڑھا. یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. تھینک یو.